بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان ہیں اور رحم کرنے والے ہیں۔ الف لام میم، تنزیل الکتاب لا ریب فیہ من رب العالمین، ام یقولون افتراہ، بل هو الحق من ربک لتنذر قوما ما اتاہم من نذیر من قبلک لعلہم یہتدون۔ الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش، ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع، أفلا تتذكرون؟ يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره ألف سنة مما تعدون، ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم۔ الف لام میم، بلا شبہ اس کتاب کا اتارنا تمام جہانوں کے پروردگار اللہ ہی کی طرف سے ہے۔ کیا یہ کفار و مشرکین کہتے ہیں کہ اس نے یعنی محمد نے اسے گھڑ لیا ہے؟ نہیں نہیں، بلکہ یہ آپ کے رب تعالیٰ کی طرف سے حق ہے، تاکہ آپ اے نبی انہیں ڈرائیے جن کے پاس آپ سے پہلے کوئی ڈرانے والا نہیں آیا۔ ہو سکتا ہے کہ وہ راہ راست پر آ جائیں۔ اللہ تعالیٰ وہ ہے جس نے آسمان و زمین کو اور جو کچھ ان کے درمیان ہے سب کو 6 دن میں پیدا کر دیا، پھر عرش پر مستوی ہوئے۔ تمہارے لیے اللہ کے سوا کوئی مددگار اور سفارشی نہیں، کیا پھر بھی تم نصیحت حاصل نہیں کرتے؟ اللہ تعالیٰ تو وہ ہے کہ جو آسمان سے زمین کی طرف کاموں کی تدبیر اتارتے ہیں، پھر ایک ہی دن میں اللہ کی طرف چڑھ جاتے ہیں، جس کا اندازہ تمہاری گنتی کے 1000 سال کے برابر ہے۔ یہی ہے چھپے کھلے کے جاننے والے، زبردست غالب، بہت ہی مہربان۔ سامعین، اس سورت کی فضیلت نیز اس کی تفصیل سماعت کیجیے۔ سورہ سجدہ کی فضیلت، امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب الجمعہ میں حدیث وارد کی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جمعے کے دن صبح کی نماز میں، یعنی فجر کی نماز میں، الف لام میم سجدہ اور هل اتى على الانسان پڑھا کرتے تھے۔ مسند احمد میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ سونے سے پہلے سورہ الف لام میم سجدہ اور سورہ تبارک الذی بیدہ الملک پڑھ لیا کرتے تھے۔ قرآن حکیم اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل شدہ ہے۔ سورتوں کے شروع میں جو مقطعات حروف ہیں، ان کی پوری بحث ہم سورہ بقرہ کی تفسیر کے شروع میں کر چکے ہیں، یہاں دوبارہ بیان کرنے کی ضرورت نہیں۔ یہ کتاب قرآن حکیم بے شک و شبہ اللہ رب العالمین کی طرف سے نازل ہوا ہے۔ مشرکین کا یہ قول غلط ہے کہ رسول اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اسے اپنی طرف سے گھڑ لیا ہے، نہیں، یہ تو یقیناً اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، اس لیے اترا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس قوم کو ڈراوے کے ساتھ آگاہ کر دیں جن کے پاس رسول اللہ سے پہلے کوئی اور پیغمبر نہیں آیا، تاکہ وہ حق کی اتباع کر کے نجات حاصل کر لیں۔ زمین و آسمان کی تخلیق کا تذکرہ، تمام چیزوں کے خالق اللہ تعالیٰ ہی ہیں۔ اللہ نے 6 دن میں زمین و آسمان بنائے، پھر عرش پر قرار پکڑا، اس کی تفسیر گزر چکی ہے۔ مالک خالق اللہ تعالیٰ ہی ہے، ہر چیز کی نکیل اللہ ہی کے ہاتھ ہے، تدبیریں سب کاموں کی اللہ ہی کرتے ہیں، ہر چیز پر غلبہ اللہ ہی کا ہے۔ اللہ کے سوا مخلوق کا نہ کوئی والی، نہ اللہ کی اجازت کے بغیر کوئی سفارشی۔ اے وہ لوگوں جو اللہ کے سوا دوسروں کی عبادت کرتے ہو، دوسروں پر بھروسہ کرتے ہو، کیا تم نہیں سمجھ سکتے کہ اتنی بڑی قدرتوں والے اللہ تعالیٰ کیوں کسی کو اپنا شریک کار بنانے لگے؟ وہ برابری سے، وہ وزیر و مشیر سے، وہ شریک و سہیل سے پاک ہے، منزہ اور مبرہ ہے۔ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، نہ اللہ کے علاوہ کوئی پالنہار ہے۔ سورہ نسائی میں ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، میرا ہاتھ تھام کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان اور ان کے درمیان کی تمام چیزیں پیدا کر کے 7ویں دن عرش پر قیام کیا۔ مٹی ہفتے کے دن بنی، پہاڑ اتوار کے دن، درخت پیر کے دن، برائیاں منگل کے دن، نور 4 شنبے کے دن، جانور جمعرات کے دن، آدم علیہ السلام جمعے کے دن عصر کے بعد دن کی آخری گھڑی میں انہیں تمام روئے زمین کی مٹی سے پیدا کیا، جس میں سرخ، سیاہ، اچھی بری ہر طرح کی، اسی باعث اولاد آدم بھلی بری ہوئی۔ امام بخاری رحمہ اللہ اسے معلل بتاتے ہیں، فرماتے ہیں، اور سند سے مروی ہے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے اسے کعب الاحبار سے بیان کیا ہے، اور حضرات محدثین رحمہ اللہ نے بھی اسے معلول بتایا ہے۔ واللہ اعلم۔
اللہ کا حکم ساتوں آسمانوں کے اوپر سے اترتا ہے اور ساتوں زمینوں کے نیچے تک پہنچتا ہے، جیسے سورۃ طلاق کی آیت نمبر 12 میں اللہ کا فرمان ہے، اللہ الذی خلق سبع سماوات ومن الارض مثلہن یتنزل الامر بینہن، اللہ تعالیٰ نے 7 آسمان بنائے اور انہی کے مثل زمینیں، اللہ کا حکم ان سب کے درمیان اترتا ہے، اعمال اپنے دیوان کی طرف اٹھائے اور چڑھائے جاتے ہیں جو آسمان دنیا کے اوپر ہیں، زمین سے آسمان اول 500 سال کے فاصلے پر ہے اور اتنا ہی اس کا دل یعنی گھیراؤ ہے، اتنا اترنا چڑھنا اللہ تعالیٰ کی قدرت سے فرشتے ایک آنکھ جھپکنے میں کر لیتے ہیں، اسی لیے فرمایا ایک دن میں جس کی مقدار تمہاری گنتی کے اعتبار سے 1000 سال کی ہے، ان امور کے مدبر خود اللہ تعالیٰ ہیں، وہ اپنے بندوں کے اعمال سے باخبر ہیں، سب چھوٹے بڑے عمل اللہ کی طرف چڑھتے ہیں، وہ غالب ہے جس نے ہر چیز کو اپنا ماتحت کر رکھا ہے، کل بندے اور کل گردنیں اللہ کے سامنے جھکی ہوئی ہیں، اللہ تعالیٰ اپنے مؤمن بندوں پر بہت ہی مہربان ہے، زبردست ہے اپنی رحمت میں اور رحیم ہے اپنی عزت میں، الذي احسن كل شيء خلقه وبدا خلق الانسان من طين ثم جعل نسله من سلاله من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والابصار والافئده قليلا ما تشكرون وقالوا أإذا ضللنا في الارض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم الى ربكم ترجعون، اللہ وہ ہے کہ جنہوں نے نہایت خوب بنائی جو چیز بھی بنائی اور انسان کی بناوٹ مٹی سے شروع کی، پھر اس کی نسل ایک بے وقعت پانی یعنی منی کے خلاصے سے پیدا کی، جسے ٹھیک ٹھاک کر کے اللہ نے اس میں اپنی روح پھونکی یعنی اپنی طرف کی بنائی ہوئی روح، اللہ ہی نے تمہارے کان آنکھیں اور دل بنائے، تم بہت ہی تھوڑا احسان مانتے ہو، کہنے لگے کیا جب ہم زمین میں کھو جائیں گے کیا پھر نئی پیدائش میں آ جائیں گے، بات یہ ہے کہ ان لوگوں کو اپنے پروردگار کی ملاقات کا یقین ہی نہیں، اے نبی کہہ دیجئے کہ تمہیں موت کا وہ فرشتہ فوت کرے گا جو تم پر مقدر کیا گیا ہے، پھر تم سب اپنے پروردگار کی طرف لوٹائے جاؤ گے، سامعین ابن آیتوں کی تفصیل سماعت کیجئے، اللہ تعالیٰ کی ہر تخلیق شاہکار ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر چیز قرینے سے بہترین طور سے بہترین ترکیب پر خوبصورت بنائی ہے، ہر چیز کی پیدائش کتنی عمدہ کیسی مستحکم اور مضبوط ہے، آسمان و زمین کی پیدائش کے ساتھ ہی خود انسان کی پیدائش پر غور کرو، اس کا شروع دیکھو کہ مٹی سے پیدا ہوا ہے، ابو البشر آدم علیہ السلام مٹی سے پیدا ہوئے، پھر ان کی نسل نطفے سے جاری رکھی جو مرد کی پیٹ اور عورت کے سینے سے نکلتا ہے، پھر اسے یعنی آدم علیہ السلام کو مٹی سے پیدا کرنے کے بعد ٹھیک ٹھاک اور درست کیا اور اس نے اپنے پاس کی روح پھونکی، تمہیں کان آنکھ سمجھ عطا فرمائی، افسوس کہ پھر بھی تم شکر گزاری میں کثرت نہیں کرتے، نیک انجام اور خوش خرم وہ شخص ہے جو اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی طاقتوں کو اللہ ہی کی راہ میں خرچ کرتا ہے، جل شأنہ وعز اسمہ، اللہ تعالیٰ کی شان بھی بڑی نرالی اور عظیم ہے اور اللہ تعالیٰ کا نام بھی بڑا باعزت ہے اور صفات بھی بہت بلند ہے، موت کے فرشتے سے ملاقات، کفار کا عقیدہ ان آیتوں میں بیان ہو رہا ہے کہ وہ مرنے کے بعد جینے کے قائل نہیں اور اسے وہ محال جانتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جب ہمارے ریزے ریزے جدا ہو جائیں گے اور مٹی میں مل کر مٹی ہو جائیں گے پھر بھی ہم نئے سرے سے بنائے جا سکتے ہیں، افسوس یہ لوگ اپنے اوپر اللہ تعالیٰ کو بھی قیاس کرتے ہیں اور اپنی محدود قدرت پر اللہ تعالیٰ کی نامعلوم قدرت کا اندازہ کرتے ہیں، مانتے ہیں جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اول یعنی پہلی بار پیدا کیا ہے، تعجب ہے کہ پھر دوبارہ پیدا کرنے پر اللہ تعالیٰ کو قدرت کیوں کر حاصل نہیں اور کیوں اللہ کو قادر نہیں مانتے، حالانکہ اللہ کا تو صرف فرمان چلتا ہے، جہاں کہا یوں ہو جا وہی وہ ہو گیا، اسی لیے فرما دیا کہ انہیں اپنے پروردگار کی ملاقات سے انکار ہے، اس کے بعد کی آیت میں فرمایا کہ ملک الموت یعنی موت کا فرشتہ جو تمہاری روح کے قبض کرنے پر مقرر ہیں تمہیں فوت کر دیں گے، اس آیت سے بظاہر یہی معلوم ہوتا ہے کہ ملک الموت ایک فرشتے کا لقب ہے، چنانچہ تفسیر میں جدید طبری میں ہے کہ براء رضی اللہ عنہ کی وہ حدیث جس کا بیان سورہ ابراہیم میں گزر چکا ہے
اس سے بھی پہلی بات یہی سمجھ میں آتی ہے اور بعض آثار میں ان کا نام عجازیل ہے اور یہی مشہور ہے۔ ہاں ان کے ساتھ اور ان کے ساتھ کام کرنے والے اور فرشتے بھی ہیں جو جسم سے روح کو نکالتے ہیں اور نرخرے تک پہنچ جانے کے بعد ملک الموت اسے لے لیتے ہیں۔ ان کے لیے زمین سمیٹ دی گئی ہے اور ایسی ہے جیسے ہمارے سامنے کوئی تشتری رکھی ہوئی ہو کہ جو چاہا اٹھا لیا۔ مجاہد رحمہ اللہ فرماتے ہیں ہر دن ہر گھر پر ملک الموت دو دفعہ آتے ہیں۔ قابل احبار رحمہ اللہ اس کے ساتھ ہی یہ بھی فرماتے ہیں کہ ہر دروازے پر ٹھہر کر دن بھر میں 7 مرتبہ نظر مارتے ہیں کہ اس میں کوئی وہ تو نہیں جس کی روح نکالنے کا حکم ہو چکا ہو۔ پھر قیامت کے دن سب کا لوٹنا اللہ تعالیٰ کی طرف ہے، قبروں سے نکل کر میدان محشر میں اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہو کر اپنی اپنی کرنی کا پھل پائیں گے، نیکوں کو ان کی نیکی کا بھرپور صلہ ملے گا اور بدوں کو ان کی بدی کی سزا دی جائے گی۔ وَلَوْ تَرَى إِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُوا رُءُوسِهِمْ عِندَ رَبِّهِمْ رَبَّنَا أَبْصَرْنَا وَسَمِعْنَا فَارْجِعْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا إِنَّا مُوقِنُونَ وَلَوْ شِئْنَا لَآتَيْنَا كُلَّ نَفْسٍ هُدَاهَا وَلَكِنْ حَقَّ الْقَوْلُ مِنِّي لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون۔ اور اے کاش کہ اے نبی آپ اس وقت کو دیکھتے جبکہ گنہگار لوگ اپنے رب کے سامنے سر جھکائے ہوئے ہوں گے، کہیں گے کہ اے اللہ ہم نے دیکھ لیا اور سن لیا، اب آپ ہمیں واپس لوٹا دیجئے تو نیک اعمال کریں گے، ہم یقین کرنے والے ہیں۔ اگر ہم چاہتے تو ہر شخص کو ہدایت نصیب فرما دیتے، لیکن میری یہ بات بالکل حق ہو چکی ہے کہ میں ضرور ضرور جہنم کو انسانوں اور جنوں سے پر کر دوں گا۔ اب تم اپنے اس دن کی ملاقات کے فراموش کر دینے کا مزہ چکھو، ہم نے بھی تمہیں بلا دیا، اپنے کیے ہوئے اعمال کی شامت سے ابدی عذاب کا لطف اٹھاؤ۔ سامعین اب ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ روز قیامت گنہگاروں کی حالت دار، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب یہ گنہگار اپنا دوبارہ جینا خود اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں گے اور نہایت ذلت و حقارت کے ساتھ نادم ہو کر گردنیں جھکائے سر ڈالے اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہوں گے، اس وقت کہیں گے کہ اے اللہ ہماری آنکھیں روشن ہو گئیں، کان کھل گئے، اب ہم آپ کے احکام کی بجاوری کے لیے ہر طرح تیار ہیں۔ اس دن خوب سوچ سمجھ والے دانا بینا ہو جائیں گے، سب اندھا پن اور بہرا پن جو اس دنیا میں تھا جاتا رہے گا، خود اپنے آپ کو ملامت کرنے لگیں گے اور جہنم میں جاتے ہوئے کہیں گے کہ اگر کانوں اور آنکھوں سے دنیا میں کام لیتے تو آج جہنمی نہ بنتے۔ اب اللہ تعالیٰ سے عرض کریں گے کہ ہمیں پھر سے دنیا میں بھیج دیجئے تو ہم نیک اعمال کر آئیں، ہمیں اب یقین آ گیا کہ آپ کی ملاقات سچ ہے، آپ کا کلام حق ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ کو خوب معلوم ہے کہ یہ لوگ اگر دوبارہ بھی بھیجے جائیں تو یہی حرکت کریں گے، پھر سے اللہ تعالیٰ کی آیتوں کو جھٹلائیں گے، دوبارہ نبیوں کو ستائیں گے۔ جیسے کہ خود قرآن کریم میں سورہ انعام کی آیت نمبر 27 میں اللہ نے فرمایا وَلَوْ تَرَى إِذْ وُقِفُوا عَلَى النَّارِ، اسی لیے یہاں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر ہم چاہتے تو ہر شخص کو ہدایت دے دیتے، جیسے فرمان ہے اگر اے نبی آپ کے رب تعالیٰ چاہتے تو زمین کا ایک ایک رہنے والا مؤمن بن جاتا، لیکن اللہ تعالیٰ کا فیصلہ صادر ہو چکا ہے کہ انسان اور جنات سے جہنم پر ہونی ہے، یہ اٹل امر ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات سے اور اللہ کے پورے پورے کلمات سے ہم اللہ کے تمام عذابوں سے پناہ چاہتے ہیں۔ جہنم والوں سے بطور سرزنش کہا جائے گا کہ اس دن کی ملاقات کی فراموشی کا مزہ چکھو اور اس کے جھٹلانے کا خمیازہ بھگتو، اسے محال سمجھ کر تم نے وہ معاملہ کیا کہ جو ایک بھولنے والا کیا کرتا ہے، اب ہم بھی تمہارے ساتھ یہی سلوک کریں گے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات حقیقی نسیان اور بھول سے پاک ہے، یہ تو صرف بدلے کے طور پر فرمایا گیا ہے۔ چنانچہ سورہ جاسیہ کی آیت نمبر 34 میں اللہ نے فرمایا الیوم ننساکم کما نسیتم لقاء یومکم ھذا، آج ہم تمہیں بھول جاتے ہیں جیسے تم اس دن کی ملاقات کو بھولے بیٹھے تھے، اپنے کفر و تکذیب کی وجہ سے اب دائمی عذاب کا مزہ اٹھاؤ۔ اور سورہ نبا کی آیت نمبر 24 میں اللہ نے فرمایا لا یذوقون فیھا بردا ولا شرابا، یعنی وہاں یہ کفار و مشرکین ٹھنڈک اور پانی نہ چکھیں گے سوائے گرم پانی اور لہو پی کے اور کچھ نہ ہوگا۔
انما يؤمن باياتنا الذين اذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما اخفي لهم من قرة اعين جزاء بما كانوا يعملون بے شک ہماری آیتوں پر وہی ایمان لاتے ہیں جنہیں جب کبھی ان سے نصیحت کی جاتی ہے تو وہ سجدے میں گر پڑتے ہیں اور اپنے رب تعالیٰ کی حمد کے ساتھ اللہ کی تسبیح پڑھتے ہیں اور تکبر سے الگ تھلگ رہتے ہیں ان کی کروٹیں اپنے بستروں سے الگ رہتی ہیں اپنے رب تعالیٰ کو خوف اور امید کے ساتھ پکارتے رہتے ہیں اور جو کچھ ہم نے انہیں دے رکھا ہے وہ خرچ کرتے رہتے ہیں کوئی نفس نہیں جانتا جو کچھ ہم نے ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک ان کے لیے پوشیدہ کر رکھی ہے جو کچھ وہ کرتے تھے یہ اس کا بدلہ ہے سامعین ولایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے رضا الہی کی تلاش کا حکم سچے ایمانداروں کی نشانی یہ ہے کہ وہ دل کے کانوں سے ہماری آیتوں کو سنتے ہیں اور ان پر عمل کرتے ہیں زبانی حق مانتے ہیں اور دل سے بھی برحق جانتے ہیں سجدہ کرتے ہیں اور اپنے رب تعالیٰ کی تسبیح اور حمد بیان کرتے ہیں اور اتباع حق سے بھی نہیں چراتے نہ اکڑتے ایٹتے ہیں یہ بدعات کافروں کی ہیں جیسے اللہ نے سورہ مؤمن کی آیت نمبر 7 میں فرمایا اِلَّا الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِي سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِرِينَ یعنی میری عبادت سے تکبر کرنے والے ذلیل و خوار ہو کر جہنم میں جائیں گے ان سچے ایمانداروں کی ایک علامت یہ بھی ہے کہ وہ راتوں کو نیند چھوڑ کر اپنے بستروں سے الگ ہو کر نماز تہجد ادا کرتے ہیں مغرب و عشاء کے درمیان کی نماز بھی بعضوں نے مراد لی ہے کوئی کہتا ہے مراد اس سے عشاء کی نماز کا انتظار ہے اور قول ہے کہ عشاء کی اور صبح کی نماز با جماعت اس سے مراد ہے وہ اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتے ہیں اللہ کے عذابوں سے نجات پانے کے لیے اور اللہ کی نعمتیں حاصل کرنے کے لیے ساتھ ہی صدقہ خیرات بھی کرتے رہتے ہیں اپنی حیثیت کے مطابق راہ رب میں دیتے رہتے ہیں وہ نیکیاں بھی کرتے ہیں جن کا تعلق انہی کی ذات سے ہے اور وہ نیکیاں بھی ہاتھ سے جانے نہیں دیتے جن کا تعلق دوسروں سے ہے ان بہترین نیکیوں میں سب سے بڑھے ہوئے وہ ہیں جو درجات میں بھی سب سے آگے ہیں یعنی سید اولاد آدم فخر دو جہاں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے کہ عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ عنہ کے شعروں میں ہے جسے امام بخاری نے روایت کیا ہے فرماتے ہیں وَفِيْنَا رَسُولُ اللَّهِ يَتْلُو كِتَابَهُ اِذَا انشَقَّ مَعْرُوفٌ مِّنَ الصُّبْحِ فَاطِعُ يَبِيتُ يُجَافِي جَنْبَهُ عَنْ فِرَاشِهِ اذا استثقلت بالمشركين المضاجع یعنی ہم نے اللہ تعالیٰ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جو صبح ہوتے ہی اللہ تعالیٰ کی پاک کتاب کی تلاوت کرتے ہیں راتوں کو جبکہ مشرکین گہری نیند میں سوتے ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کروٹ آپ کے بستر سے الگ ہوتی ہے مسند احمد میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ دو شخصوں سے بہت ہی خوش ہوتے ہیں ایک تو وہ جو رات کو میٹھی نیند سویا ہوا ہے لیکن دفعتاً اپنے رب تعالیٰ کی نعمتیں اور اس کی سزائیں یاد کر کے اٹھ بیٹھتا ہے اپنے نرم و گرم بستر کو چھوڑ کر میرے سامنے کھڑا ہو کر نماز شروع کر دیتا ہے دوسرا وہ شخص جو ایک غزوے میں ہے کافروں سے لڑتے لڑتے مسلمانوں کا پاسا کمزور پڑ جاتا ہے لیکن یہ شخص یہ سمجھ کر بھاگنے میں اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہے اور آگے بڑھنے میں رب تعالیٰ کی رضا مندی ہے میدان کی طرف لوٹتا ہے اور کافروں سے جہاد کرتا ہے یہاں تک کہ اپنا سر اللہ کے نام پر قربان کر دیتا ہے اللہ تعالیٰ فخر سے اپنے فرشتوں کو اسے دکھاتے ہیں اور ان کے سامنے اس کے عمل کی تعریف کرتے ہیں مسند احمد میں ہے معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک سفر میں تھا صبح کے وقت میں آپ کے قریب ہی چل رہا تھا میں نے پوچھا اللہ کے پیغمبر مجھے کوئی ایسا عمل بتلائیے جو مجھے جنت میں پہنچا دے اور جہنم سے الگ کر دے رسول اللہ نے فرمایا تم نے سوال تو بڑے کام کا کیا لیکن اللہ تعالیٰ جس پر آسان کر دے اس پر بہت سہل اور آسان ہے سنو تم اللہ تعالیٰ سے عبادت کرتے رہو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو نمازوں کی پابندی کرو رمضان کے روزے رکھو بیت اللہ کا حج کرو زکات ادا کرتے رہو آؤ اب میں تمہیں بھلائیوں کے دروازے بتلاؤں روزہ حال ہے صدقہ گناہوں کو معاف کر دیتا ہے اور انسان کی آدھی رات کی نماز پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آیت تتجافا کی یعملون تک تلاوت فرمائی
پھر فرمایا اب میں تمہیں اس امر کے سر، اس کے ستون اور اس کی کوہان کی بلندی بتلاؤں۔ اس تمام کام کا شرط و اسلام ہے، اس کا ستون نماز ہے، اس کے کوہان کی بلندی اللہ تعالیٰ کی راہ میں جہاد کرنا ہے۔ پھر فرمایا اب میں تمہیں ان تمام کاموں کے سردار کی خبر دوں، پھر اپنی زبان پکڑ کر فرمایا اسے روکے رکھو۔ میں نے کہا کیا ہم اپنی بات چیت پر بھی پکڑے جائیں گے؟ رسول اللہ نے فرمایا اے معاذ افسوس ہے تم پر، تمہیں یہ معلوم نہیں ہے کہ انسان کو اوندھے منہ جہنم میں ڈالنے والی چیز تو اس کی زبان کے کنارے ہی ہیں۔ یہ روایت سورۃ ابن ماجہ اور سورۃ النسائی الکبریٰ میں بھی ہے، یہی حدیث کئی سندوں سے مرضی ہے۔ ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ اس آیت کا تجافہ کو پڑھ کر رسول اللہ نے فرمایا اس سے مراد بندے کا رات کی نماز پڑھنا ہے، اور روایت میں ہے رسول اللہ کا یہ فرمان مرضی ہے کہ انسان کا آدھی رات کو قیام کرنا، پھر رسول اللہ کا اسی آیت کو تلاوت فرمانا مرضی ہے۔ ایک حدیث میں ہے کہ قیامت کے دن جبکہ اول کو معلوم ہو جائے گا کہ سب سے زیادہ ذی عزت اللہ تعالیٰ کے نزدیک کون ہے، پھر لوٹ کر آواز لگائے گا کہ تہجد گزار لوگ اٹھ کھڑے ہوں، اور اس آیت کی تلاوت فرمائے گا تو یہ لوگ اٹھ کھڑے ہوں گے اور گنتی میں بہت کم ہوں گے۔ بلال بن دیوان فرماتے ہیں کہ جب آیت اتری ہم لوگ مجلس میں بیٹھے تھے، اور بعض صحابہ رضی اللہ عنہم کو مغرب کے بعد سے لے کر عشاء تک نماز میں مشغول رہتے تھے، بس یہ آیت نازل ہوئی۔ اس حدیث کی یہی ایک سند ہے۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں ان کے لیے جنت میں کیا کیا نعمتیں ہیں اور لذتیں پوشیدہ بنا رکھی ہیں، اس کا کسی کو علم نہیں، چونکہ یہ لوگ بھی پوشیدہ طور پر عبادت کرتے تھے، اسی طرح ہم نے بھی پوشیدہ طور پر ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک اور ان کے دل کا سکھ تیار کر رکھا ہے، جو نہ کسی آنکھ نے دیکھا نہ کسی دل پر خیال گزرا۔ بخاری کی حدیث قدسی میں ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے نیک بندوں کے لیے وہ رحمتیں اور نعمتیں مہیا کر رکھی ہیں جو نہ کسی آنکھ کے دیکھنے میں آئی، نہ کسی کان کے سننے میں، نہ کسی کے دل کے سوچنے میں۔ اس حدیث کو بیان فرما کر ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی حدیث نے کہا قرآن کی اس آیت کو پڑھ لو فلا تعلم نفس الى آخر۔ اس روایت میں قرتی کے بجائے قرات پڑھنا بھی مروی ہے۔ صحیح مسلم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جنت کی نعمتیں جسے ملیں وہ کبھی بھی بے نعمت نہیں ہونے کا، ان کے کپڑے پرانے نہ ہوں گے، ان کی جوانی ڈھلے گی نہیں، ان کے لیے جنت میں وہ ہے جو نہ کسی آنکھ نے دیکھا، نہ کسی کان نے سنا، نہ کسی انسان کے دل پر ان کا وہم و گمان ہوا۔ صحیح مسلم ہی میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کا وصف بیان کرتے ہوئے آخر میں یہی فرمایا، اور پھر یہ آیت تتجافہ سے یعملون تک تلاوت فرمائی۔ حدیث قدسی میں ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں نے اپنے بندوں کے لیے ایسی نعمتیں تیار کی ہیں جو نہ آنکھوں نے دیکھی ہیں، نہ کانوں نے سنی ہیں، بلکہ اندازے میں بھی نہیں آ سکتی۔ صحیح مسلم میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ رب العالمین عز و جل سے عرض کیا کہ اے باری تعالیٰ ادنا جنتی کا درجہ کیا ہے؟ جواب ملا کہ ادنا جنتی وہ شخص ہے جو کل جنتیوں کے جنت میں چلے جانے کے بعد آئے گا، اسے کہا جائے گا جنت میں داخل ہو جاؤ، وہ کہے گا اے اللہ کہاں جاؤں، ہر ایک نے اپنی جگہ پر قبضہ کر لیا ہے اور اپنی چیزیں سنبھال لی ہیں۔ اسے کہا جائے گا کہ کیا تو اس پر خوش ہے کہ تیرے لیے اتنا ہو جتنا دنیا کے کسی بہت بڑے بادشاہ کے پاس تھا؟ وہ کہے گا پروردگار میں اس پر خوش ہوں۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے تیرے لیے اتنا ہے اور اتنا ہی، اور اتنا ہی اور اتنا ہی، اور اتنا ہی اور پانچ گنا۔ یہ کہے گا بس بس، اے میں اللہ میں راضی ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے یہ سب ہم نے تجھے دیا اور اس کا دس گنا اور بھی دیا، اور بھی جس چیز کو تیرا دل چاہے اور جس سے تیری آنکھیں ٹھنڈی رہیں۔ یہ کہے گا میرے پروردگار میری تو باتیں کھل گئیں، جی خوش ہو گیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا پھر اے اللہ اعلیٰ درجے کے جنتی کی کیا کیفیت ہے؟ فرمایا یہ وہ لوگ ہیں جن کی خاطر و مدارت کی کرامت نے میں نے اپنے ہاتھ سے بوئی اور اس پر اپنی مہر لگا دی، پھر نہ تو وہ کسی کے دیکھنے میں آئی، نہ کسی کے سننے میں، نہ کسی کے خیال میں۔ اس کا مصداق اللہ تعالیٰ کی کتاب میں یہ آیت ہے فلا تعلم نفس۔ عامر ابن عبد الواحد رحمہ اللہ فرماتے ہیں مجھے یہ بات پہنچی ہے کہ ایک جنتی اپنی حور کے ساتھ محبت پیار میں 70 سال تک مجبور رہے گا، کسی دوسری چیز کی طرف اس کا التفات ہی نہ ہوگا، پھر جو دوسری طرف التفات ہوگا تو دیکھے گا کہ پہلی سے بہت زیادہ خوبصورت اور نورانی شکل کی ایک اور حور ہے،
وہ اسے اپنی طرف متوجہ دیکھ کر خوش ہو کر کہے گی کہ اب میری مراد بھی پوری ہوگی، یہ کہے گا کہ تو کون ہے، وہ جواب دے گی میں مزید میں سے ہوں۔ اب یہ سراپا اس کی طرف متوجہ ہو جائے گا، پھر 70 سال تک دوسری طرف دیکھے گا بھی نہیں۔ اتنی مدت کے بعد پھر جو اس کا التفات اور جانی ہوگا تو دیکھے گا کہ اس سے بھی اچھی ایک اور حور ہے، وہ کہے گی اب وقت آ گیا کہ آپ میں میرا حصہ بھی ہو، یہ پوچھے گا تم کون ہو، وہ جواب دے گی میں ان میں سے ہوں جن کی نسبت اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، کوئی نہیں جانتا کہ ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان کی آنکھوں کی کیا کیا ٹھنڈک چھپا رکھی ہے۔ سعید بن جبیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں فرشتے جنتیوں کے پاس دنیا کے دن کے اندازے سے ہر دن میں 3-3 بار جنت عدن کے ربانی تحفے لے کر جائیں گے جو ان کی جنت میں نہیں، اسی کا بیان اس آیت میں ہے۔ وہ فرشتے ان سے کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ تم سے خوش ہے، ابو الیمان حوزنی یا کسی اور سے مرتی ہے کہ جنت کے 100 درجے ہیں، پہلا درجہ چاندی کا ہے، اس کی زمین بھی چاندی کی، اس کے محلات بھی چاندی کے، اس کی مٹی مشک ہے، دوسرا درجہ سونے کا ہے، زمین بھی سونے کی، مکانات بھی سونے کے، برتن بھی سونے کے، مٹی مشک ہے، تیسری موتی کی، زمین بھی موتی کی، گھر بھی موتی کے، برتن بھی موتی کے اور مٹی مشک کی، اور باقی 97 جنتیں وہ ہیں جو نہ کسی آنکھ نے دیکھے، نہ کسی کان نے سنے، نہ کسی انسان کے دل میں گزری۔ پھر اسی آیت کی تلاوت فرمائی افمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون اما الذين امنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون واما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما ارادوا ان يخرجوا منها اعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون ولنذيقنهم من العذاب الادنى دون العذاب الاكبر لعلهم يرجعون ومن اظلم ممن ذكر بايات ربه ثم اعرض عنها انا من المجرمين منتقمون۔ کیا وہ جو مؤمن ہو مثل اس کے ہے جو فاسق ہو؟ یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے۔ جن لوگوں نے ایمان قبول کیا اور نیک اعمال بھی کیے ان کے لیے ہمیشگی والی جنتیں ہیں، مہمان داری ہے ان کے اعمال کے بدلے جو وہ کرتے تھے، لیکن جن لوگوں نے حکم عدولی کی ان کا ٹھکانہ دوزخ ہے، جب کبھی اس سے باہر نکلنا چاہیں گے اسی میں لوٹا دیے جائیں گے اور کہہ دیا جائے گا کہ اپنے جھٹلانے کے بدلے آگ کا عذاب چکھو۔ بالیقین ہم انہیں قریب کے چھوٹے سے بعض عذاب اس بڑے عذاب سے پہلے اس کے سوا بھی سکھائیں گے تاکہ وہ لوٹ آئیں۔ اس سے بڑھ کر ظالم کون ہے جسے اللہ تعالیٰ کی آیتوں سے باز کیا گیا پھر بھی اس نے ان سے منہ پھیر لیا؟ یقین مانو کہ ہم بھی گنہگاروں سے انتقام لینے والے ہیں۔ سامعین ہدایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ مؤمن اور فاسق برابر ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے عدل و کرم کا بیان ان آیتوں میں ہے کہ اللہ کے نزدیک نیک کار اور بدکار برابر نہیں، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ جاثیہ کی آیت نمبر 21 میں فرمایا اَمْ حَسِبَ الَّذِينَ اجْتَرَحُوا السَّيِّئَاتِ أَن نَجْعَلَهُمْ كَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، یعنی کیا ان لوگوں نے جو برائیاں کر رہے ہیں یہ سمجھ رکھا ہے کہ انہیں مثل ایماندار اور نیک عمل والوں کے کر دیں؟ ان کی موت جیس برابر ہے، یہ کیسے برے منصوبے بنا رہے ہیں؟ اور سورۃ صاد کی آیت نمبر 28 میں فرمایا ام نجعل الذین آمنوا وعملوا الصالحات کالمفسدین فی الارض الآیہ، یعنی ایماندار نیک عمل لوگوں کو کیا ہم زمین کے فسادیوں کے برابر کر دیں، پرہیزگاروں کو گنہگاروں کے برابر کر دیں؟ اور سورۃ حشر کی آیت نمبر 20 میں فرمایا لا یستوی اصحاب النار واصحاب الجنہ الآیہ، یعنی دوزخی اور جنتی یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے۔ یہاں بھی فرمایا کہ مؤمن اور کافر قیامت کے دن ایک مرتبے کے نہیں ہوں گے۔ کہتے ہیں کہ یہ آیت علی رضی اللہ عنہ اور عقبہ ابن ابی معیط کے بارے میں نازل ہوئی ہے، جیسا کہ تفسیر ابن جریر طبری میں ہے۔ پھر دونوں قسموں کا تفصیلی بیان فرمایا کہ جس نے اپنے دل سے کلام اللہ کی تصدیق کی اور اس کے مطابق عمل بھی کیا تو انہیں وہ جنتیں ملیں گی جن میں مکانات ہیں، بلند بالا خانے ہیں اور رہائشی آرام کے تمام سامان ہیں، یہ ان کی نیک عملی کے بدلے کی مہمانداری ہوگی، اور جن لوگوں نے اطاعت چھوڑ دی ان کی جگہ جہنم میں ہوگی جس میں سے وہ نہ نکل سکیں گے، جیسے سورہ حج کی آیت نمبر 22 میں اللہ نے فرمایا
كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها، يعني جب کبھی جہنمی وہاں کے غم سے چھٹکارا چاہیں گے دوبارہ وہیں جھونک دیے جائیں گے. فضیل بن عیاض رحمہ اللہ فرماتے ہیں، واللہ ان جہنمیوں کے ہاتھ پاؤں بنے ہوئے ہوں گے، آگ کے شعلے انہیں اوپر نیچے لے جا رہے ہوں گے، فرشتے انہیں سزائیں دے رہے ہوں گے اور جھڑک کر فرماتے ہوں گے کہ اس جہنم کے عذاب کا لطف اٹھاؤ جسے تم جھوٹا جانتے تھے. عذاب ادنا سے مراد دنیاوی مصیبتیں، آفتیں، دکھ درد اور بیماریاں ہیں. یہ اس لیے ہوتی ہے کہ انسان ہوشیار ہو جائے اور اللہ تعالیٰ کی طرف جھک جائے اور بڑے عذابوں سے نجات حاصل کر لے. ایک قول یہ بھی ہے کہ اس سے مراد گناہوں کی وہ مقرر کردہ سزائیں ہیں جو دنیا میں دی جاتی ہیں، جنہیں شریف اصطلاح میں حدود کہتے ہیں. اور یہ بھی مروی ہے کہ اس سے مراد عذاب قبر ہے. چنانچہ سنن نسائی میں ہے کہ اس سے مراد قحط سالیاں ہیں. عبید رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، چاند کا شک ہو جانا، دھوئیں کا آنا اور پکڑ اور برباد کن عذاب، اور بدر کے دن ان کو فار کا قید ہونا اور قتل کیا جانا، کیونکہ بدر کی اس شکست نے مکہ معظمہ کے گھر گھر کو ماتم کدا بنا دیا تھا. ان عذابوں کی طرف اس آیت میں اشارہ ہے. پھر آگے اللہ فرماتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ کی آیتیں سن کر اس کی وضاحت کو پا کر پھر ان سے منہ موڑے بلکہ ان کا انکار کر جائے، اس سے بڑھ کر ظالم اور کون ہوگا. قتادہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے ذکر سے اعراض نہ کرو، ایسا کرنے والے بے عزت، بے وقعت اور بڑے گنہگار ہیں. یہاں بھی فرمان ہوتا ہے کہ ایسے گنہگاروں سے ہم ضرور انتقام لیں گے. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَلَا تَكُنْ فِي مِرْيَةٍ مِّن لِقَائِهِ وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي إِسْرَائِيلِ وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ ان ربك هو يفصل بينهم يوم القيامه فيما كانوا فيه يختلفون. اور بے شک ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی، پس اے نبی آپ کو موسیٰ کی ملاقات میں شک نہ کرنا چاہیے، اور ہم نے انہیں بنی اسرائیل کی ہدایت کا ذریعہ بنایا، اور ہم نے ان میں سے چونکہ ان لوگوں نے صبر کیا تھا ایسے پیشوا بنائے جو ہمارے حکم سے لوگوں کو ہدایت کرتے تھے، اور تھے بھی وہ ہماری آیتوں پر یقین رکھتے. آپ کے رب تعالیٰ اے نبی ان سب کے درمیان ان تمام باتوں کا فیصلہ قیامت کے دن کریں گے جن میں یہ اختلاف کر رہے ہیں. سامعین روایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. معراج کی رات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب یعنی تورات دی، تو اے نبی آپ ان کی ملاقات کے بارے میں شک و شبہ میں نہ رہیں. قتادہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، یعنی معراج والی رات میں. حدیث میں ہے، رسول اللہ نے فرمایا، میں نے معراج والی رات موسیٰ ابن عمران علیہ السلام کو دیکھا کہ وہ گندم گو رنگ کے، لمبے خط کے، گنگریالے بالوں والے تھے، ایسے جیسے قبیلے شنوا کے آدمی ہوتے ہیں. اسی رات میں عیسیٰ علیہ السلام کو بھی دیکھا، وہ درمیانہ قد کے، سرخ و سفید تھے، سیدھے بال تھے. میں نے اسی رات مالک علیہ السلام کو دیکھا جو جہنم کے داروغہ ہیں، فرشتہ. اور دجال کو دیکھا. یہ سب ان نشانیوں میں سے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دکھائی. بس آپ اے نبی ان کی ملاقات میں شک و شبہ نہ کیجیے. رسول اللہ نے یقیناً موسیٰ علیہ السلام کو دیکھا اور ان سے ملے جس رات رسول اللہ کو معراج کرائی گئی. یہ روایت تفسیر ابن جریر طبری کی ہے. موسیٰ علیہ السلام کو ہم نے بنی اسرائیل کا ہادی بنایا، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس کتاب کو ہم نے اسرائیلیوں کی ہدایت بنائی، جیسے سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 2 میں اللہ نے فرمایا، وآتینا موسی الکتاب وجعلناه هدى لبنی اسرائیل، یعنی ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی اور اسے بنو اسرائیل کے لیے ہادی بنایا کہ تم میرے سوا کسی کو کارساز نہ سمجھو. پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ چونکہ وہ اللہ تعالیٰ کے احکام کی بجاوری اور اللہ کی نافرمانیوں کے ترک اور اللہ کی باتوں کی تصدیق اور اللہ کے رسولوں کی اتباع پر صبر سے جمے رہے، ہم نے ان میں سے ہدایت کے پیشوا بنا دیے جو اللہ تعالیٰ کے احکام لوگوں کو پہنچاتے ہیں، بلائی کی طرف بلاتے ہیں، برائیوں سے روکتے ہیں. لیکن جب ان کی حالت بدل گئی، انہوں نے کلام اللہ میں تبدیل، تحریف، تعویر شروع کر دی، تو اللہ تعالیٰ نے بھی ان سے مطلب چھین لیا، ان کے دل سخت کر دیے، عمل صالح اور اعتقاد صحیح ان سے دور ہو گیا. پہلے تو یہ دنیا سے بچے ہوئے تھے. سفیان رحمہ اللہ فرماتے ہیں، یہ لوگ ایسے ہی تھے، انسان کو لائق ہے کہ اس کا پیشوا ہو جس کی اقتدا کر کے دنیا سے بچا ہوا رہے.
آپ فرماتے ہیں کہ دین کے لیے علم ضروری ہے جیسے جسم کے لیے غذا ضروری ہے۔ صفیہ رحمہ اللہ سے علی رضی اللہ عنہ کے اس قول کے بارے میں سوال ہوا کہ صبر کا درجہ ایمان میں کیسا ہے؟ فرمایا ایسے ہے جیسا سر کا جسم میں۔ کیا تو نے اللہ تعالیٰ کے اس فرمان کو نہیں سنا؟ ہم نے ان کے صبر کی وجہ سے ایسا پیشوا بنا دیا کہ وہ ہمارے حکم کی ہدایت کرتے تھے۔ آپ نے فرمایا مطلب یہ ہے کہ چونکہ انہوں نے تمام کاموں کے سر کو لے لیا، اللہ تعالیٰ نے بھی انہیں پیشوا بنا دیا۔ چنانچہ فرمان ہے ہم نے بنی اسرائیل کو کتاب، حکمت اور نبوت دی اور پاکیزہ روزیاں عنایت فرمائی اور جہان والوں پر فضیلت دی۔ یہاں ہی آیت کے آخر میں فرمایا کہ جن عقائد و اعمال میں ان کا اختلاف ہے ان کا فیصلہ قیامت کے دن خود اللہ تعالیٰ کر دیں گے۔ اولم يهد لهم كم اهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم ان في ذلك لآیات افلا يسمعون اولم يروا انا نسوق الماء الى الارض الجرز فنخرج به زرعا تاكل منه انعامهم وانفسهم افلا يبصرون۔ کیا اس بات نے بھی انہیں ہدایت نہیں دی کہ ہم نے ان سے پہلے بہت سی امتوں کو ہلاک کر دیا جن کے مکانوں میں یہ چل پھر رہے ہیں؟ اس میں تو بڑی بڑی عبرتیں ہیں، کیا پھر بھی یہ نہیں سنتے؟ کیا یہ نہیں دیکھتے کہ ہم پانی کو بنجر غیر آباد زمین کی طرف بہا کر لے جاتے ہیں، پھر اس کی وجہ سے ہم کھیتیاں نکالتے ہیں جسے ان کے چوپائے اور یہ خود کھاتے ہیں؟ کیا پھر بھی یہ نہیں دیکھتے؟ سامعین ہدایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ رسولوں کی مخالفت کا انجام، کیا یہ کفار و مشرکین اس بات کے ملاحظے کے بعد بھی راہ راست پر نہیں چلتے کہ ان سے پہلے کے گمراہوں کو ہم نے تہ و بالا کر دیا ہے، آج ان کے کھوج مٹ گئے، انہوں نے بھی رسولوں کو جھٹلایا، اللہ تعالیٰ کی باتوں سے بے پرواہی کی، اب یہ جھٹلانے والے بھی انہی کے مکانوں میں رہتے سہتے ہیں؟ ان کی ویرانی، ان کے اگلے مالکوں کی ہلاکت ان کے سامنے ہے، لیکن تاہم یہ عبرت حاصل نہیں کرتے۔ اسی بات کو قرآن حکیم نے کئی جگہ بیان فرمایا ہے کہ یہ غیر آباد کھنڈر، یہ اجڑے ہوئے محلات تو تمہاری آنکھوں کو اور تمہارے کانوں کو کھولنے کے لیے اپنے اندر بہت سی نشانیاں رکھتے ہیں۔ دیکھ لو اللہ تعالیٰ کی باتیں نہ ماننے کا، رسولوں کی حقارت کرنے کا کتنا بد انجام ہوا، کیا تمہارے کان ان کی خبروں سے نہ آشنا ہے؟ یہ ندی، نالے، آبشار اور سمندر اللہ تعالیٰ کی عظیم قدرت کی نشانیاں ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ اپنے لطف و کرم کو، احسان و انعام کو بیان فرما رہے ہیں کہ آسمان سے پانی اتارتے ہیں، پہاڑوں سے، اونچی جگہوں سے سمٹ کر نالوں کے، ندیوں کے، دریاؤں کے ذریعے وہ ادھر ادھر پھیل جاتا ہے، بنجر غیر آباد زمین اس سے ہریابال والی ہو جاتی ہے، خشکی تری سے موت زیست سے بدل جاتی ہے۔ وہ مفسرین کا قول یہ بھی ہے کہ جرز مصر کی زمین ہے، لیکن یہ ٹھیک نہیں ہے، ہاں مصر میں بھی ایسی زمین ہو تو ہو۔ آیت میں مراد تمام وہ حصے ہیں جو سوکھ گئے ہوں، جو پانی کے محتاج ہوں، سخت ہو گئے ہوں، زمین پہ اس کے مارے پھٹنے لگی ہو۔ بے شک مصر کی زمین بھی ایسی ہے، دریائے نیل سے وہ سیراب کی جاتی ہے، حبش کے بارشوں کا پانی اپنے ساتھ سرخ رنگ کی مٹی کو بھی گھسیٹتا جاتا ہے، اور مصر کی زمین جو شور آور ریتیلی ہے وہ اس پانی اور اس مٹی سے کھیتی کے قابل بن جاتی ہے، اور ہر سال ہر فصل کا غلہ تازہ پانی سے انہیں میسر آتا ہے جو ادھر ادھر کا ہوتا ہے۔ اس حکیم و کریم، منان و رحیم اللہ تعالیٰ کی یہ سب مہربانیاں ہیں، اللہ ہی کی ذات قابل تعریف ہے۔ اسی آیت کے مضمون کی آیت سورہ عبس کی آیت نمبر 24 بھی ہے، فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ إِلَىٰ طَعَامِهِ، یعنی انسان اپنی غذا کو دیکھے تو صحیح کہ ہم نے بارش اتاری اور زمین پھاڑ کر اناج اور پھل پیدا کیے۔ اسی طرح یہاں بھی فرمایا کیا یہ لوگ اسے نہیں دیکھتے؟ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں جرز وہ زمین ہے جس پر بارش کا کافی پانی برستا ہے، پھر نالوں اور نہروں کے پانی سے وہ سیراب ہوتی ہے۔ مجاہد رحمہ اللہ فرماتے ہیں یہ زمین یمن میں ہے۔ حسن رحمہ اللہ فرماتے ہیں ایسی بستیاں یمن اور شام میں ہیں۔ ابن زید رحمہ اللہ وغیرہ کا قول ہے یہ وہ زمین ہے جس میں پیداوار نہ ہو اور غبار آلودہ ہو۔ اسی بات کو اللہ نے سورہ یاسین کی آیت نمبر 33 میں بیان فرمایا، وَآیَةٌ لَّهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَةُ الْآیَةُ، ان کے لیے مردہ زمین بھی ایک نشانی ہے جسے ہم زندہ کر دیتے ہیں۔ وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْفَتْحُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ،
قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون. اور کہتے ہیں کہ یہ فیصلہ کب ہوگا؟ اگر تم سچے ہو تو بتلاؤ. اے نبی نے جواب دیجئے کہ فیصلے والے دن ایمان لانا بے ایمانوں کو کچھ کام نہ آئے گا اور نہ انہیں ڈھیل دی جائے گی. اب تو ان کا خیال بھی اے نبی چھوڑ دیجئے اور منتظر رہیے, یہ بھی منتظر ہیں. سامعین و روایتوں کی تفصیل سماعت کیجئے. کافروں کو حکم کے قیامت کا انتظار تھا. کافر اعتراضاً کہا کرتے تھے کہ اے نبی, تم جو ہمیں کہا کرتے ہو اور اپنے ساتھیوں کو بھی مطمئن کر دیا ہے کہ تم ہم پر فتح پاؤ گے اور ہم سے بدلے لو گے, وہ وقت کب آئے گا؟ ہم تو مدتوں سے تمہیں مغلوب, زیر اور بے وقار دیکھ رہے ہیں. چھپ رہے ہو, ڈر رہے ہو. اگر سچے ہو تو اپنے غلبے کا اور اپنی فتح کا وقت تو بتلاؤ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب عذاب الہی آ جائے گا اور جب اللہ کا غصہ اور غضب اتر پڑتا ہے, خواہ دنیا میں ہو خواہ آخرت میں, اس وقت کا نہ ایمان نفع دیتا ہے نہ مہلت ملتی ہے. جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ مؤمن کی آیت نمبر 83 میں فرمایا, فلما جاءتهم رسلهم بالبینات الآیۃ, یعنی جب ان کے پاس اللہ تعالیٰ کے پیغمبر دلیلیں لے کر آئے تو یہ اپنے پاس کے علم پر نازا ہونے لگے. پوری دو آیتوں تک اس سے فتح مکہ مراد نہیں. فتح مکہ کے دن تو رسول اللہ نے کافروں کا اسلام لانا قبول فرمایا تھا اور تقریباً 2000 آدمی اس دن مسلمان ہوئے تھے. اگر اس آیت میں فتح مکہ مراد ہوتی تو چاہیے تھا کہ اللہ تعالیٰ کے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کا اسلام قبول نہ فرماتے. جیسے اس آیت میں ہے کہ اس دن کافروں کا اسلام لانا نامقبول ہوگا, بلکہ یہاں مراد فتح سے فیصلہ ہے. جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ شعراء کی آیت نمبر 118 میں فرمایا, فافتح بینی وبینہم فتحا, یعنی ہمارے درمیان اے اللہ آپ فتح کریں یعنی فیصلہ کریں. اور جیسے سورہ سبا کی آیت نمبر 26 میں اللہ نے فرمایا, قل یجمع بیننا ربنا ثم یفتح بیننا بالحق, یعنی اللہ تعالیٰ ہمیں جمع کریں گے پھر ہمارے آپس کے فیصلے فرمائیں گے. اور سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 15 میں فرمایا, وَاسْتَفْتَحُوا وَخَابَ كُلُّ جَبَّارٍ عَنِيدٍ, یہ فیصلہ چاہتے ہیں سرکش ضدی تباہ ہوئے. اور سورہ بقرہ کی آیت نمبر 79 میں فرمایا, وَكَانُوا مِن قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا, اس سے پہلے وہ کافروں پر فتح چاہتے تھے. اور سورہ انفال کی آیت نمبر 19 میں اللہ نے فرمایا, اِن تَسْتَفْتِحُوا فَقَدْ جَاءَكُمُ الْفَتْحُ, کہ اگر تم فیصلے کے آرزو مند ہو تو لو فتح آ گئی. پھر آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آپ ان مشرکین سے اے نبی بے پرواہ ہو جائیے, جو رب تعالیٰ نے اتارا ہے اسے پہنچاتے رہیے. جیسے اور آیت میں ہے کہ اپنے رب تعالیٰ کی وحی کی اتباع کیجیے, اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں. پھر فرمایا, تم اپنے رب تعالیٰ کے وعدوں کو سچا مان لو, اللہ کی باتیں اٹل ہیں, اللہ کے فرمان سچے ہیں, وہ ان قریب آپ کو اے نبی آپ کے مخالفین پر غالب کریں گے. اللہ تعالیٰ وعدہ خلافی نہیں کرتے, وہ اس بات سے پاک ہے. یہ کفار بھی منتظر ہیں, چاہتے ہیں کہ اے نبی آپ پر کوئی آفت آئے, لیکن ان کی یہ چاہتیں بے سود اور بیکار ہیں. اللہ تعالیٰ اپنے والوں کو بھولتے نہیں نہ انہیں چھوڑتے ہیں. بھلا جو رب تعالیٰ کے احکام پر جمے رہیں, اللہ تعالیٰ کی باتیں دوسروں کو پہنچائیں, ایسے لوگ اللہ تعالیٰ کی تائید و نصرت سے کیسے محروم کر دیے جائیں؟ یہ جو کچھ آپ پر اے نبی دیکھنا چاہتے ہیں وہ ان پر اترے گا. نکبت و ادبار میں, ہائے وائے واویلا میں گرفتار کیے جائیں گے, رب تعالیٰ کے عذابوں کا شکار ہوں گے. کہہ دیجئے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کافی ہے اور وہی بہترین کارساز ہے.